अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। जालिम जज से जी इस्तीफा तलब कर लिया गया है। इस्लामाबाद में 2 बच्चियों के कातल के हवाले से बड़ी खबरें आ रही हैं। इस हवाले से भी इस वीलॉग के अंदर हमने बात करनी है। नोटिफिकेशन का मामला जी बिगड़ता जा रहा है। अगरचे ये मामला स्टैब्लिशमेंट और हुकूमत का है, लेकिन इस वक्त गुस्सा सारा सहाफियों पर निकाला जा रहा है। मार्शल लॉ की धमकियां आ रही हैं। इस सवाल से भी हमने बात करनी है और किस जज की जानब से आज इस्तीफा दे दिया गया है और इस्तीफे पर क्या लिखा गया है, इस सवाल से भी हमें बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर किया करें, ये बहुत जरूरी है। सबसे पहले जी जस्टिस आसफ, जिस तरह से उनको जज बनाया गया, जिस तरह से लाया गया, उस पर बहस क्या करनी। पहले बता चुकी है कि रात 1:30 बजे के करीब उनका एक 18 साल से कम उम्र बेटा V8 गाड़ी, अब सबके पास तो V8 नहीं होती ना सब कितनी पसली है कि 5-6 करोड़ की गाड़ी रखें, लेकिन जज साहब जो दूसरों के फैसले करते हैं, जो दूसरों को आइन पढ़ाते हैं, उनका अपना बेटा जिसका लाइसेंस भी नहीं बना हुआ, जो कि एक जुर्म है। ये पंजाब के अंदर देख रहे हैं लोग, अभी भी मेरी कुछ लोगों से बात हो रही थी, वो बेचारे रो रहे थे, बता रहे थे कि ये हेलमेट अब अगर लोग खरीदना चाहें वो भी नहीं बिक रहे। ऐसा जालिम समाज है, हेलमेट बेचने वाले 2 नंबरियां कर रहे हैं ब्लैक के अंदर, तो आम बंदा तो हेलमेट और चालान और CCTV से गोलियां मार दे। लेकिन जज साहब का बेटा पहला जुर्म, रात के 1:30 बजे बगैर के सीट बेल्ट के V8 अपने से बड़ी, लाइसेंस भी नहीं है, तो आप तो 660cc गाड़ी भी नहीं चला सकते। दूसरा जुर्म शराय दस्तूर पर ओवर स्पीड। तीसरा जुर्म स्नैपचैट बन रही है। अच्छा, ये सब कुछ करने के बाद आप पता क्या हो रहा है? खबर है जायदा राव साहिबा, ये रिपोर्टर है इस्लामाबाद से, कहती है कि CCTV इतना सेंसिटिव एरिया, उसकी CCTV गायब कर दी गई है और फैमिली से डील करने की कोशिश हो रही है। इवन वो फैमिली जो लड़की कत्ल हुई है ना, मारा गया जिसको, उसका भाई कह रहा है कि ये जो जज का बेटा है ना, उसकी FIR में जज साहब का नाम ही नहीं दर्ज किया गया, यानी बाप का होता है ना कि वल्द फलाना फलाना, नहीं, नाम ही नहीं दर्ज किया गया। मुझे आप एक चीज का जवाब दें, चले सदर आसिफ अली जरदारी को इस्तिस्ना मिल गया, फील्ड मार्शल को भी ताहयात इस्तिस्ना मिल गया, क्या इस मुल्क के अंदर जजों को भी इस्तिस्ना मिल गया है? इस मुल्क के अंदर कातलों को भी इस्तिस्ना मिल गया है? क्या इस मुल्क के अंदर हर ताकतवर को इस्तिस्ना मिल गया है और हर कमजोर मारा जाएगा, हर ताकतवर कानून से बचेगा, डंके की चोट पर बचेगा? लेकिन नून लीग के कुछ लोग हैं और उन्होंने जनाब ये जो जज साहब हैं उनके इस्तीफे का मुतालबा कर दिया। वो कह रहे हैं भाई इस्तीफा दे, आप कैसे आप असरअंदाज होंगे, आपने असरअंदाज होने की कोशिश की है। अच्छा, यहां पे एक चीज आपको बताओ, अभी मैं कुछ सहाफियों का नाम नहीं लूंगा, हमारी कबीले से है ना सहाफियां, जिसको भी जो भी नैरेटिव है, वो उस बेटे उस कातिल का दिफा कर रहे हैं, कातिल का दिफा, जज का दिफा हो रहा है जी। और ये तो ब्लैक एंड व्हाइट में है, इसमें कहां से आ गई PTI, कहां से आ गई नून लीग, कहां से आ गई एस्टैब्लिशमेंट, लेकिन दिफा हो रहा है, लेकिन इस्तीफे का मुतालबा हो रहा है। इवन अबसार आलम, ये जो आजकल बड़े वो वीलॉग कर रहे हैं, अबसार आलम ने कहा है कम अज कम ये होना चाहिए कि इस जज को इस्तीफा दे देना चाहिए और फिर कानूनी कार्रवाई का सामना करना चाहिए। लेकिन इस मुल्क के अंदर हर जालिम के लिए इस्तिस्ना है। लेकिन बात याद रखिएगा, हम मुसलमान हैं, अच्छे मुसलमान हैं या बुरे मुसलमान हैं, हमारा ईमान है, एक दिन अदालत लगेगी और अदालत के अंदर कोई इस्तिस्ना नहीं होगा, कोई इस्तिस्ना नहीं होगा। धमकियां लगाई जा रही है। इवन वो जो नून लीग के तर्जुमान बने हुए थे या एस्टैब्लिशमेंट के तर्जुमान, वो अब नून लीग के खिलाफ, देखे ना, मुनीर फारूक का भी एक इंटरव्यू आया, कहते हैं जिस हुकूमत को खड़ा ही एस्टैब्लिशमेंट ने किया हो, उस हुकूमत ने कितने कुछ नखरे दिखा लेने हैं। इन्हें पता है एक जुम्बश होगी और हुकूमत धड़ाम से नीचे गिर जाएगी। जो लोग अबसार आलम का कह रहे हैं कि साड़ी बस हो गई है, तो फिर हुकूमत से फारिग हो जाए, नहीं हुकूमत भी छोड़ देना, अच्छा ठीक है भाई। और दूसरी तरफ अबसार आलम साहब कह रहे हैं कि बामी तौर पर चीजें ना अगर तय हुई, आपस में ना तय हुई, ये नोटिफिकेशन वाला मामला इसी तरह से मजाक बनता रहा,
تو پھر نظام کو لپیٹ دیا جائے گا. اچھی بات ہے جی. پہلے کون سا نظام ہے؟ پہلے کون سی جمہوریت ہے؟ پہلے کون سی سویلین سپرمیسی ہے؟ پہلے کون سی اس ملک کے اندر عدالتیں ہیں؟ پہلے کون سا آئین ہے؟ لپیٹ دیں جی. سو بسم اللہ، موسٹ ویلکم، بہت اچھی بات ہے، یہ تو ہونا چاہیے. پورے نظام کو لپیٹے. اچھا خیر چھوڑے اس بات کو، اس پر ہم بات کریں گے. ایک استعفیٰ آیا ہے سول جج لاہور سے. لاہور کے سول جج سید جہاں زیب بخاری نے استعفیٰ دے دیا ہے. اچھا استعفے کے اندر انہوں نے کیا لکھا ہے؟ کہتے ہیں مسلح افواج کو کبھی بھی جمہوری عمل میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے. یہ لکھا ہے. کہا ہاں اس کے باوجود جو فوج کی قربانیاں ہیں، پیشہ ورانہ صلاحیت ہے اور اس پاک دھرتی کے لیے ان کی ثابت قدمی ہے، وہ الگ چیز ہے، اس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. لیکن سیاست کے اندر یعنی قربانیوں کا مطلب یہ نہیں کہ ناجائز کام کیا جائے. قربانیاں تو ایک سائیڈ ہے نا، لیکن قربانیوں کی آڑ لے کے یہ جج صاحب کی جانب سے لکھا گیا، میں نہیں کہہ رہا. اچھا سہیل افریدی کو چیلنج کروا رہے ہیں جی فیصل واڈا. کہتے ہیں کہ عمران خان سے ان کی ملاقات نہیں ہوگی، بدماشی کا جواب ڈبل بدماشی سے دیا جائے گا. گورنر راج ابھی بھی لگ سکتا ہے اور وزیر اعلیٰ نائل بھی ہو سکتا ہے. بھائی گورنر راج بھی، اور صدیق جان ہمارے دوست ہیں، انہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ وہ جو منگل کے دن نہیں نا آئے سہیل افریدی اڈیالہ کل، تو انہوں نے کہا کہ وہ اس لیے نہیں آئے تھے کہ جوائنٹ سیشن بلایا گیا تھا، خطیہ یہ تھا کہ وہ لگ سکتا ہے گورنر راج، تو اس کے خلاف کیسے نمٹ رہا ہے سہیل افریدی، وہ تیاری کر رہے تھے. اور آج حامد میر صاحب نے سلمان اکرم راجہ سے بھی پوچھا نا کیا سہیل افریدی پر ایک اور مقدمہ درج کروا کر اور کسی عدالت سے سزا دلوا کر نائل کی کروایا جا سکتا ہے؟ تو انہوں نے کہا بالکل ہو سکتا ہے. سلمان راجہ کہتے ہیں بالکل ہو سکتا ہے. اس وقت مقدمہ دائر کرنا، عدالت سے سزا دلوانا، یہ تو تمام آلے ہیں اور ان کے ہاتھ میں اس وقت مقدمہ بنانا اور ثابت کرنا ایک کھیل ہے. اور ساتھ ہی ان سے پوچھا گیا کہ وہ جو گئے ہیں اور وضاحت دے رہے ہیں ٹویٹر پر، ایک جیسے کوئی مونس مذکر کا خیال نہیں کیا جا رہا، مرد اور خاتون کا خیال نہیں کیا جا رہا. وہ کہہ رہے ہیں جی ہمیں این ڈی یو کے اندر پارلیمانی کمیٹی نے بھیجا. تو اس پر انہوں نے بتایا کہ بھائی ایسی کوئی بات نہیں ہے. این ڈی یو ورکشاپ میں وہ کہتے ہیں میرے علم میں نہیں ہے، نہ ہی پارٹی کمیٹی میں اجازت دی گئی. اس حوالے سے کارکنان میں شدید رد عمل پایا جاتا ہے، احتیاط سے کام لینا چاہیے تھا. تو سلمان راجہ نے تردید کر دی ہے کہ کوئی ایسی کمیٹی یا اس طرح کی کوئی بات نہیں ہوئی. ایک تو یہ لوگ. اچھا فیصل واڈا کہتے ہیں جو لوگ باہر بیٹھ کر ویلا کرتے ہیں، بھونکتے ہیں، کل سے آپ کو پتا چل جائے گا کہ ان کے خلاف کیا ہونے جا رہا ہے. ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، ارے کاروائی اچھی بات ہے. جو بندہ ملک کے خلاف بھونکتا ہے باقی کاروائی ہونی چاہیے. لیکن اگر یہ نوٹیفکیشن والے معاملے پہ کسی کو کچھ ہے اور کل کو کسی ڈیجیٹل میڈیا، سوشل میڈیا پہ یہ سارا مدعا ڈالا کہ وہ جو سوشل میڈیا نے اچھالا تھا، بھائی سوشل میڈیا نے نوٹیفکیشن نہیں روکا، سوشل میڈیا نے 27 ترمیم نہیں کی، سوشل میڈیا نے سی ڈی ایف کا نہیں کہا، سوشل میڈیا نے تا حیات استثنے کا نہیں بولا. تو سوشل میڈیا میں جو بات ہے اب سار عالم کر رہے ہیں، منیف فاروق، فیصل واڈا، ایکس وائی زی سارے لگے ہوئے ہیں. آسما شرازی صاحبہ نے کہا ہے کہ وہ جی نواز شریف عمران خان کی رہائی چاہتے ہیں. تو وہ تو سوشل میڈیا پہ وہی ڈسکس ہوگا جو بات ہوگی. اب وہ سوشل میڈیا پہ ہو رہا ہے جی، سوشل میڈیا پہ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے جی، پھانسیاں دیں جی اس ملک کے اندر یا ملک سے باہر جو سوشل میڈیا ان کو پھانسیاں دیں، پھر اور کیا ہو سکتا ہے. بہرحال ابھی بھی نون لیگ کے وہ اندر کا جو ایک ہے وہ نہیں ختم ہوا. ابھی سینٹر سینئر جو وزیر ہے مریم اورنگزیب کہہ رہی تھی خیبر پختونخوا کو پی ٹی آئی سے بچانا قومی ذمہ داری ہے. یعنی پی ٹی آئی سے بچانا چاہیے، پی ٹی آئی کو پاک کرنا چاہیے، پی ٹی آئی سے پاک کر دینا چاہیے پورے ملک کو. بہرحال تنقید ہو رہی ہے، پورے ملک کا مذاق اڑ رہا ہے. ویسے کہا جاتا ہے فوج یا اسٹیبلشمنٹ کی بات کریں کہا جاتا ہے نیشنل سیکورٹی، نیشنل سیکورٹی. اب حکومت نے، نون لیگ نے تو نیشنل سیکورٹی کو بیڑا گرک کر دیا نا. ہر جگہ پہ جہاں پہ جائیں وہی یہ بات کرتے ہیں کہ بھائی نوٹیفکیشن نہیں ہو رہا. نوٹیفکیشن کب ہوگا، ہوگا نہیں ہوگا، اس کے پیچھے سائنس کیا ہے، کیا کوئی فکس میچ ہے، کوئی انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ اس کے پیچھے ہے، کیا نون لیگ کی واقعی بس ہو گئی ہے، کیا زرداری اور نواز جو ہے وہ موجودہ چیف سے جان چھڑوانا چاہتے ہیں یا کوئی نیا چیف لگانا چاہتے ہیں یا کوئی نئی ڈیل بنا رہے ہیں یا کچھ مانگ رہے ہیں، کچھ لینے دینے کی باتیں ہو رہی ہیں. تو یہ سب کچھ تو حکومت کر رہی ہے. بہرحال ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے اگلے 24 گھنٹے. اس لیے بھی ہم ہیں کہ کل جو این ایف سی ایوارڈ ہے نا اس کی تقریب، اس کا اجلاس ہونے جا رہا ہے. تمام جو وزرائے خزانہ ہیں یا وزرائے اعلی ہیں صوبوں کے، ان کو 10-10 منٹ کی بریفنگ کے لیے ٹائم دیا جائے گا. اور کل سہیل افریدی اڈیالہ بھی آ رہے ہیں اور کل اڈیالہ کی کال دوبارہ آ گئی، ہم آپ کو اڈیالہ سے اپڈیٹ کریں گے. تو اس لیے اگلے 24 گھنٹے بڑے ہیں. پاکستان زندہ باد.